شیخو پورہ فیروز والا تھانہ شاہدرہ پولیس کی کاروائی، فوت شدہ بندہ پکڑنے گھر پہنچ گئی۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے افشان طاہر کی رپورٹ میں۔ اشرف نامی فوت شدہ بندے پر بجلی چوری کی ایف آئی آر درج تھی۔ پولیس ملزم گرفتار کرنے گھر پہنچی تو معلوم ہوا کہ اشرف ایک سال قبل فوت ہو گیا۔ پولیس نے اشرف مرحوم کے بیٹے کو گرفتار کر لیا۔ بیٹے کو چھڑانے ماں پولیس کی وین تک جا پہنچی۔ پولیس نے ماں پر تشدد کیا اور پولیس وین سے باہر پھینک دیا۔ اے ایس آئی سرور نے لاتوں اور مکوں سے تشدد کیا۔ 45 سالہ بشیرہ بی بی موقع پر چمباک ہو گئی۔ اہل خانہ نے ٹائر جلا کر لاہور شیخوپورہ روڈ کو ٹریفک کے لیے مکمل بلاک کر دیا۔ چمباک خاتون کے ورثا اور اہل علاقہ پولیس کے خلاف نعرے بازی کی اور احتجاج کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ افشان طاہر، راج نیوز، شیخوپورہ۔